أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بکرے موتی 675 تہجد کے لیے توفیق کی دعا. جب یہ امت راتوں کو رویا کرتی تھی تو دن کو ہسا کرتی تھی. ایک نقطہ ذہن میں رکھ لیجئے کہ اگر آپ تھکے ہوئے ہیں، نیند غالب ہے اور تہجد کے لیے اٹھ نہیں سکتے، تو کئی مرتبہ انسان کی رات میں آنکھ کھلتی ہے کسی تقاضے کی وجہ سے یا کروٹ لیتے ہوئے، آنکھ ضرور کھلتی ہے. جن حضرات کو تہجد کی توفیق نہیں ملتی، وہ جب کروٹ لینے کے لیے بیدار ہوں تو اس ایک لمحے میں اللہ رب العزت سے تہجد کی توفیق کی دعا ضرور مانگ لیا کریں. یہ ایک چھوٹی سی بات ہے، لیکن اس کا آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ اس لمحے کی مانگی ہوئی دعا بھی آپ کو اللہ رب العزت کا مقبول بنا دے گی. ہمارے مشائخ تو یہاں تک فرماتے ہیں کہ جو عورتیں فجر کی اذان سے پہلے اٹھ کر گھروں کو صاف کرتی ہیں یا چائے بنا لیتی ہیں، وہ بھی اللہ کی رحمت سے فائدہ پا لیتی ہیں. جزاک اللہ. ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. آمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. آمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. آمين. جزاك الله. 24/2/2015. الله أكبر.